بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پاک پڑھے، اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.